takbir Allahu Akbar Narae takbir Allahu Akbar Narae risalat Ya Rasulullah Narae risalat Ya Rasulullah Narae Haidari Ya Ali Narae Haidari Ya Ali Husainiyat Zindabad Husainiyat Zindabad Yazidiyat Murdabad Yazidiyat Murdabad Doa jahana di sain te dushman te lanat Deshmar Valla ko doa jahana di sain te dushman te lanat Deshmar Apne apne bimaran di shufa waaste buland awaz na salwat padho Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Dua e khalq e alam Mumineen da muminat da پاک مقام تے مولا ٹھڑایا قبول و منظور فرمائے صدقہ بیماری کربلا دا جڑے مومنین بیمار ہیں مومنات بیمار ہیں صدقہ علی اصغر دی ماں دا مولا انہاں شفا کلی عطا فرمائے جو جو نیک حاجات لے کے آئے ہو باہری سرکار اپنی بارگاہ دی قبول و منظور فرمائے پھر بھی محبت بڑی صلوات بھیجو آل محمد دی ذات تے اللہم صلی علی محمد و آل محمد قبلہ جنت جسے کہتے ہیں وہ کربل کی گلی ہے جنت جسے کہتے ہیں وہ کربل کی گلی ہے اس دشت کی آگوش میں تقدیر چلی ہے پھر سنو کہ جنت جسے کہتے ہیں وہ کربل کی گلی ہے اس دشت کی آگوش میں تقدیر چلی ہے تو جو طالبہ کے انسان کی شہرگ میں خدا ڈھونڈنے والو توحید کی شہرگ میں حسین ابن علی ہے تواری طبیعت لیتے ہیں میں نوکری اپنی خلوص نیت نہ دینا اور میری کوشش بھی ہوتی ہے کہ مولانا صاحب انڈیا کو تشریف فرمائیں تھوڑا یا مجمع بھی ہو جائے انہوں نے تھوڑا یا پڑھن دا مزہ آئے کہ علی کا دل زہرا کا چین راضی ہو علی کا دل زہرا کا چین راضی ہو یہ لازم ہے شاہ مشرقین راضی ہو اور بتا دیا نبی کے طویل سجدے نے نماز اس کی ہے جس سے حسین راضی ہو آباد رو سب مل کے حیدری جیتے رو جنت کا سلطان حسین ابن علی ہے جنت کا سلطان حسین ابن علی ہے منہ بولتا قرآن حسین ابن علی ہے فرمانا کہ مومن کی پہچان ہے کلمہ پر کلمے کی پہچان حسین ابن علی ہے سلوات بھیجو آل محمد دی ذات تے اللہم صلی علی محمد و آل محمد پھر بھی اپنی زبانہ موتر کرو سلوات دینا اللہم شاہ صاحب کے گزارش تھوڑے جی کی کو دینا تاکہ لوگوں کے لیے سمجھ آنی رہے ہیں اعوذ باللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد
छड़या पर पुरान नाना
ਇਰਾਦਾ ਹੈ ਖੁਤਬੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਬਾਦਤਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਭਾਈ ਪੜਦਾ ਹੁਣ ਇਰਾਦਾ ਇੱਕ ਦਾ ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਵੇਖ ਕੇ ਦਿਲ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚਲਾਰੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਾਵਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇੱਕੋ ਹੀ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਉਹਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਦਾਰਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਤ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਾਉਣੀ ਸ਼ਾਨ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਜਮੇ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਕਿਆ ਸ਼ਾਨ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਤਵੱਜੋ ਪਰ ਅਸਗਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪਿਛਲਾ ਬੋਲ ਕੇ ਕਿਬਲਾ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਬੜੀ ਫਿਕਰ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਬਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਉਤਨਾ ਹੀ ਉੱਠਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕਿ ਐਸਾ ਜੀਣਾ ਹੈ ਜੇ ਦੌੜੀ ਮੋਲਾ ਭਰਨਾ ਅਸਾਂ ਜੀਣਾ ਹੈ ਜੇ ਤੋਰੀ ਮੋਲਾ ਭਰਨਾ ਹੈ ਦਮ ਤੇਰਾ ਸਾਰੀ ਮਜਲਿਸ ਮੁਫਤ ਬਹਿ ਕੇ ਸੁਣਨਾ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਦੂਰ ਨਿਭਾਉਣੀ ਅਸਾਂ ਜੀਣਾ ਹੈ ਜੇ ਤੋਰੀ ਮਜਲਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੋਚਿਆ ਕਰੋ ਜਾ ਕੇ ਅਸਾਂ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਰੱਖੀ ਅਸਾਂ ਜੀਣਾ ਹੈ ਜੇ ਤੋੜੀ ਓ ਮੋਲਾ ਵਰਨਾ ਹੈ ਦਮ ਤੇਰਾ ਅਸਾਂ ਜੀਣਾ ਹੈ ਜੇ ਤੋੜੀ ਮੋਲਾ ਵਰਨਾ ਹੈ ਦਮ ਤੇਰਾ ਪਰ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਕੋਈ
رسالت باب نے محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ تاجدار مدینہ احمد رسینہ نور پر نور سرور کائنات فخر موجودات فخر نو انسانی محبوب سبحانی نے اپنے ہاتھاں تے چائے تے اپنے ویر دے نال گل کری کیندی ہے ولیاں دا کجا اے تے نبیاں دا تقابل نہیں او جڑی عظمت ملی تینو دنیا نبیاں نو وی حاصل نہیں جتے نبیاں دے سر جھکدے دربارِ یزید میرے مولا نے جناب امام حسین علیہ السلام دے فرزند جناب سجاد نے وظیفہ دتا اور بی بی نے جناب امام سجاد نے اپنے خطبیاں دے وچ یزید نوں بچھار کے رکھ دتا قصیدہ شروع کرنے تو پہلے چند سطراں میں تمہیدی پڑھنا چاہنا جناب امام سجاد ہاتھ کڑیاں نال بدھے ہوئے جس ویلے نے آکھے نا کہ میں بادشاہ ہاں طاقت میرے کولے فوج میرے کولے دولت میرے کولے تخت میرے کولے تاج میرے کولے امام ان مخاطب ہو کے کیا دے کہ توحید کے جلووں کا خریدار بھی میں ہوں توجہ جانا توحید کے جلووں کا خریدار بھی میں ہوں حیدر بھی محمد بھی علمدار بھی میں ہوں توحید کے جلووں کا خریدار بھی میں ہوں حیدر بھی محمد بھی علمدار بھی میں ہوں سرکار دل محتبوں کے فرمادن کے ریت ہے نبی جس کی وہ سردار بھی میں ہوں بد نسل و سنو جعفر تیار بھی میں ہوں سید فرمادن وہ خطبہ بھی میرا ہے جو نیزے پہ دیا ہے خنجر تلے سجدہ بھی میں نے ہی دیا ہے امام حسین دے فرزند بیڑیاں ہتھا جھمکڑیاں نزدیک کب رہی جناب یحییٰ دی سید فرمیدن میں چاہوں تو اس قبر سے یحییٰ کو جگا دوں ناہون کے اشارے سے تیری شام اڑا دوں میں چاہوں تو اس قبر سے یحییٰ کو جگا دوں ناہون کے اشارے سے تیری شام اڑا دوں میں کون ہوں یہ صبر کے سلطان سے پوچھو انجیل تورات قرآن سے پوچھو کیا میرے فضائل ہیں یہ رحمان سے پوچھو میں دین ہوں یہ نبیوں کے سلطان سے پوچھو یہ کون ہے جو راز یہاں کھول رہا ہے سجاد کے لہجے میں خدا بول رہا ہے اللہ
सलवात भी जो है मोहम्मद कसीदा इस वास्ते सत्र पढ़िया दरबारे यजीद इमाम ज़ैनुल आबिदीन बुलंद आवाज़ से सलावत भेजो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद आले मुहम्मद किबला ज़ैनुल आबिदीन इबादत करने वाले की ज़ीनत सैयद साजिदीन सजदा करने वाले का सरदार जदू मेरे मौला दरबार च खड़े हथ कड़िया बुलंद हथ करके मेरे मौला ने जरा खुतबा दिता है शायर ने उन्होंने कसीदे च कन्वर्ट किया है तुहाडे गोश गुजार करन लगा फिर भी सलाह भेजो आले मुहम्मद दी ज़ात ते ਸਹਿਦਾ ਨੂੰ ਕੈਦ ਕਰਕੇ
मैं सारा कुछ ले आए हाँ मैं ते कुछ दसा सजे पहन कर तुझे आजाद किया बाद मरन दे ते नहीं होया अक
پتارے اکیل دا جناب حنفی آن دے مولا ہوں نہیں ٹر بجا سید نہیں مستورا مل رات کا کافی وقت ہے صبح ٹر بجے ہاتھ جوڑ کے جناب حنفی آتے اگر سردار تھوڑی بہت مہربانی اتنی دیر تائیں میں محمد تیار کر لے سن سید جی کے آدھے حنفی محمد کہدے واسطے جناب حنفی آتے اگر میں وطن وطن ہے تو میں بہنوں نے نہ ہو کے ویسا سید آتے اگر میری بہن میرے نال نہ جائے میرا مقصد پورا نہیں ہوتا انفیا ٹورے دوسرا علی مسلم جی سردار کوفے والے کے 18,000 ہاتھ آئے میرا دل ہے تسی میرے سفیر بن کے میرے وکیل بن کے کوفے ونجو مولا میں کلے ونجنا ہے نہیں اپنے دل کو تسکین کی خاطر دو پتر لے آ جناب مسلم ٹورے جناب رکیہ کے خیمے دروازے تو باہر کھڑ گئے اچا رونچا میری سائن نے آواز سنی لڑ ہٹایا نے دیکھ کے نے مسلم مدینہ یاد آئے جناب مسلم کہتے نہیں مدینہ یاد نہیں کیڑا مدینہ میری سائن دی توڑا تو میرا وطن مدینہ جناب مسلمان نے توڑا وطن مدینہ ہو سی میرا وطن تے حسین میں ای واسطے روما پیا جو میں اپنے وطن کو بچھڑتا پیا جناب رکیہ پوچھا کیا آخ مولا جناب مسلمان نے سردار فرمیندے دل کی تسکین واسطے دو پتر نال لئی بن میری سائنس کی سارے چھ پتر ہیں کہڑے تیار کر دے جناب حسین جڈا کے نا دو پتر لئی بن میری سائیں آدھی کہڑے تیار کر دے جناب مسلم آدم چھ پتر عبداللہ 19 سالہ دا عقیل 17 سالہ دا طیب 13 سالاں دا طاہر 11 سالاں دا محمد 6 سالاں دا ابراہیم 4 سال دا اے جڑے دو وڈے پتر نے نا انہاں نوں جدا کر چھوڑ متا علی دی دیاں دے کام آ جاواں دوسرے چار بچے بچ وے سن انہاں دا استخارہ کری دیا جڑے تیرے حصے چ آمن تو لے ونج جڑے میرے حصے چ آمن میں لے ونج میں لے ونج قبلا تو ایک چھوٹے شہزادے جناب مسلم دے پیچھے چائے میری سائن نے دوہاں تیار کرنا شروع کیتا ہے تے میری سائن تیار کرن دی پئی اے تے نعرے آ دیے محمد وڈے بھرا پروں کیوں نہ دکھاواں تے ہوندے چھوٹے بھرا دا خیال رکھی چھوٹے بھرا نوں آ دیے ابراہیم وڈے بھرا کیوں نہ دکھاواں تے محمد نوں آ دیے چھوٹے بڑا پترا دی تھاواں تے ایک دوجے کا خیال رکھنا کافی کبلا دیر گزر گئی تیاری ہوندیا جڑا دونوں شہزادے باہر آئے نا اے فطرت بچیاں دی جدا ماں کو بچھڑ دے ہون نا تا پیچھے مڑ مڑ کے ماں لوے دے ایویں دو چھوٹا شہزادہ جناب ابراہیم ماں کو دے رہے ہے پیو نے پوچھا جناب مسلمان دے اتنی دیر بلائی وڈا شرارا دیکھ کے آدھا نہیں سمجھ آتی اج ماں سادی
ओ सकू प्यार करे नी रहिए ना सुहंज सकती सने वाला ते वो जटा कंगिया कर दे बस दे रो आवाज रो छोटा चला लो क्या दे कई बार पोहा के चोले साकू ओ कई बार लहेंदी रहिए बटन खोले चोलिया दे वो या गाल समझे रे मस्त रहो आभार रहो जरा दोई चला दे चुने जनाबे दोगर जनाबे मुसलाम तू आशदार है तू लाया के चुने अब बात कर यार ते वकील शबीर ते जैनब दा ओ जटा टोल कूफे तू पे Thank you.